ख़वातीन و हज़रात, प्रोग्राम दीन और दानिश में आपका एक बार फिर खैर मक़दम करता हूँ। हम गुफ्तगू कर रहे हैं इनक़लाब के बारे में। आपको मालूम है कुछ बयानात इस सिलसिले में आए थे, हमारी थोड़ी गुफ्तगू हुई वक्फ़े से पहले, और हमारी खुशकिस्मती है कि इस सिलसिले में एक जमात MQM के जो एक रहनुमा हैं जिन्होंने ये बयान दिया था, उन्हीं की जमात से रिलेटेड एक सेनेटर साहब हैं, डॉक्टर अब्दुल खालिक साहब पीरज़ादा। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हम उनसे ही जानना चाहेंगे डॉक्टर पीरज़ादा साहब कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो स्टेटमेंट दिया था इनकलाब के बारे में, उसकी कुछ वजाहत हमारे नाजरीन के लिए कीजिए। जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई कोई भी मसला जब मुल्क को पेश आने लगता है तो वो अपनी सियासी बसीरत और मुल्क से इखलास की वजह से उस मसले पे पूरी बहस करके और कौम को सबसे पहले वो खबर देते हैं कि भाई ये खतरा, ये अच्छी और ये बुरी बात आने वाली है। पाकिस्तान के मौजूदा हालात जो हैं वो इतने अबतर हो चुके हैं कि जिसका तकरीबन हर मुखलिस आदमी को एहसास है, हर रहने वाले को, हर लीडर को भी होना चाहिए जी। तो भाई ने ये कहा था कि भाई ये इनकलाब आने वाला है, और उसके बाद फिर कुछ लीडरों ने कहा जी इनकलाब आने वाला है, और उसके बाद फिर कुछ ने कहा जी खूनी इनकलाब आने वाला है। मैं ये अर्ज करता हूँ आपसे कि भाई की ये बात करोड़ फीसद सही है, इसलिए कि इनकलाब आने वाला नहीं है, इनकलाब तो आ चुका है। इनकलाब हर गरीब आदमी के जहन में इनकलाब है, उसके चूल्हे में इनकलाब है, उसके कपड़े पहनने में नहीं डॉक्टर पीरज़ादा साहब, ये तो दूसरी बात आपने दूसरी बात कर दी। देखें, जो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने बात की थी वो तो उन्होंने एक बड़ी तब्दीली की बात की थी कि इनकलाब आएगा, अच्छे मानी में इनकलाब आएगा, लोगों के लिए खुशखबरी लाएगा। आप तो वो इनकलाब बता रहे हैं कि लोगों के चूल्हे में आग खत्म हो गई। मेरी गुजारिश ये है कि आप ये फरमाइए कि जो इस वक्त सोसाइटी के हालात इतने अबतर हैं, आप उसमें कायदे तहरीक की जानिब से कौम को ये पैगाम दे रहे हैं कि किसी इनकलाब का इंतज़ार करें। तो ये जो एक जमहूरी सिस्टम इस मुल्क में राइज है, जिसका आप भी हिस्सा हैं, आप सेनेट में बैठे हुए हैं और एक हुकूमत में आप शरीक हैं, मरकज़ में भी थे, अब आपके वज़ीर वहाँ नहीं हैं लेकिन वहाँ आप कोalition में हैं, आप सिंध के अंदर शामिल हैं और मुल्क की क़यादत में आपका एक हिस्सा है। इससे पहले भी जितनी हुकूमतें रही हैं, मेरे ख्याल में एक तवील इक़्तिदार MQM का रहा है, तो उसके बाद इनकलाब की बात करना कुछ अजीब सा लगता नहीं? देखिए जी, जो जमहूरियत चल रही है वो सबको पता है कि कैसी चल रही है। बड़ी मुश्किल से जमहूरियत को धक्का लगाया जा रहा है जी कि किसी तरीके से कामयाब हो जाए, लेकिन जब इंसान का पेट जो है ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कादल फक्र अन यकून कुफरा, करीब है कि फक्र फाका जो है वो कुफर की शक्ल इख्तियार कर ले जी, समझे ना। तो हजरत अली का एक कौल मैं आपको बताता हूँ। हजरत अली फरमाते हैं कि लऊ कानल फक्र रजुलन लकतलतु, अगर फक्र कोई इंसान होता तो मैं उसे कत्ल कर देता। ये ठीक है बात। देखिए, गुजारिश ये है कि अगर हुक्मरान खुद ही ये बात कहने लगे तो फिर तब्दीली कहाँ से आएगी? देखिए ना, जो लोग इस वक्त इनकलाब का नारा लगा रहे हैं, वो उसकी बातें कर रहे हैं, वो खुद हुकूमत में हैं। तो देखना, ये सवाल तो उनसे सबसे पहले किया जाना चाहिए जो मैं आपसे कर रहा हूँ। हमने बड़ी कोशिश की है गवर्नमेंट को समझाने की कि ये, जैसे कि और लीडरों ने भी की है जी, ये मतलब है जो हालात हैं इनको आप तब्दील करें। नहीं, लेकिन क्या उसकी जिम्मेदारी MQM पर आयद नहीं होती? जी, उसकी जिम्मेदारी हालात की MQM पर आयद नहीं होती? देखें जी, हम तो कोलिशन पार्टनर है, हमारी तो इतनी जिम्मेदारी है कि हम जितनी भी सख्ती से या नरमी से या प्यार से या हिकमत से समझा सकें, गवर्नमेंट को समझा दें। अच्छा, उसके अलावा देखिए, अगर हालात नहीं बदलते हैं तो दुनिया में इनकलाबात की तारीख है जी। तो डॉक्टर साहब देखिए, गुजारिश ये है कि दुनिया में दो ही तरीके हैं, या जमहूरी तरीका है या फिर इनकलाबी तरीका है। तो फिर जमहूरियत का ये बिसात लपेट दी जाए और फिर इनकलाबी कोशिश की जाए। जाहिर है कि इस वक्त जो मुल्क में एक जमहूरियत है, एक आइन है, तो उसके तहत ही जद्दोजहद की जानी चाहिए ना। अगर आप अगर सही नहीं चल रही है तो वो तब्दीली उसके अंदर से ही आनी चाहिए ना। तो इनकलाब खुद ब खुद आ जाएगा। नहीं, गुजारिश ये है कि इनकलाब खुद ब खुद तो उस सूरत में आएगा कि अगर जो उसके हिस्सेदार हैं वो अपनी जिम्मेदारी अदा न करें। तो इसमें तो जितनी भी जमातें शामिल हैं इख्तिदार में, किसी न किसी दर्जे में, उन सब की जिम्मेदारी बनती है। बिल्कुल, हम अपनी जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पे कर रहे हैं। देखें, हमने 2 वजारतें छोड़ी और हमने मतलब है आखिरी हद तक जाने का भी इनको कहा कि भाई अगर हालात सही ना हुए, अगर इस मुल्क में सही लॉ एंड रूल मतलब नहीं चलता है, अगर करप्शन खत्म नहीं होती है, तो कोई चाहे या ना चाहे ये इनकलाब आ जाएगा। इसलिए कि हुकूमत अवाम जो है वो थोड़े दिन के लिए तो बर्दाश्त कर सकती है, जो कि कई साल बर्दाश्त कर लिया। लेकिन डॉक्टर साहब, आप इस बात को प्लीज अप्रिशिएट कीजिए कि आप सिंध में हुकूमत में शामिल हैं, वहां आपके वुज़रा मौजूद हैं, वहां आपके गवर्नर मौजूद हैं,
وہاں کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے، آپ سینٹ میں ہیں، آپ قومی اسمبلی میں ہیں، وہاں پر آپ کردار ادا کر سکتے ہیں. اس ملک میں جمہوریت ہے، پارلیمنٹ ہے، وہاں پر اپنی بات کو پہنچانا، عوام تک اپنا پیغام پہنچانا. آپ یہ جو پیغام دے رہے ہیں کہ اس ملک میں خونی تبدیلی کی طرف یہ ملک بڑھ رہا ہے، جبکہ حالات ایسے ہوں کہ ملک دشمن ہمارے انتظار میں بیٹھے ہوئے کہ کوئی موقع پائیں اور اس کو ہمارے خلاف استعمال کریں، تو یہ کوئی مناسب بات ہے؟ دیکھیں، ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں کراچی میں، بھائی صاحب کی جو تعلیمات ہیں اس کے مطابق صبح سے شام تک اور رات کے گئے تک جو ہے نا وہ کوششیں یہ ہو رہی ہیں کہ یہاں سے یہ حالات یہ ختم ہو جائیں. نہیں، وہ کوششیں کیا ہو رہی ہیں؟ کچھ وضاحت فرمائیے. بھی پیش کیا ہے کہ بھئی کم از کم یہ ہے کہ تمام پاکستان میں جتنے بھی اسلحہ ہیں، حتیٰ کہ جو جن کے پاس لائسنس ہے ان کو بھی واپس لے لیا جائے. ہم نے سینٹ میں پرسوں ترسوں تحریک پیش کی اور فاروق ستار بھائی نے وہاں بھی تحریک پیش کی ہے اسمبلی میں. جی، تو ہم یہ پوری کوششوں میں ہیں اور اللہ سے دعا گو بھی ہیں کہ یا اللہ یہ حالات ختم ہو جائیں، اور اگر پھر بھی ختم نہیں ہوتے ہیں تو پھر تو انقلاب آ جائے گا بھائی. ہاں نہیں، لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں نا کہ پہلے اس جمہوری تجربے کو پوری سنسیئرٹی کے ساتھ اس کو آزمانا چاہیے، اور اس سے پہلے یہ آواز لگانا، چاہے وہ شہباز شریف صاحب یہ خونی انقلاب کی آواز لگائیں، یا وہ الطاف حسین صاحب لگائیں، یا وہ جنرلز کو یہ ترغیب دیں کہ وہ کوئی تبدیلی لائیں اور لوگوں کو لبرٹی چوک میں پھانسی دیں وغیرہ وغیرہ. تو یہ باتیں کچھ ذرا زیادہ میرا خیال ہے کہ شدید ہو گئی ہیں. دیکھیں، ہم رات دن آپ کے سامنے ہیں، آپ کو زیادہ پتا ہے کہ ہم رات دن کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے معاملات درست ہو جائے، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ صحیح ہو جائے، کرپشن دور ہو جائے، اور صحیح مطلب گورنمنٹ کی جو وہ طریقہ کار ہے وہ صحیح جمہوریت کے مطابق چلے. ہماری رات دن کی یہ کوشش ہے. اگر کوشش اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے ناراض ہے، ہم نے اللہ رسول کو چھوڑ دیا، لہذا وہ برکتیں اٹھ گئی ہیں. اچھا، یہ میں چاہوں گا آپ چونکہ دین کے بھی جید عالم ہیں، تو آپ ہمیں آخر میں یہ بات ضرور بتائیے کہ جب حالات ایسے ہوں تو دین ہمیں کیا بتاتا ہے، عوام کو کیا بتاتا ہے اور لیڈرز کو کیا بتاتا ہے؟ عوام جو لیڈروں کو بتاتا ہے، ہمارے قائد تو یہ کر رہے ہیں نصیحت کی جائے، احتجاج کیا جائے، پھر پرزور احتجاج کیا جائے، پھر جتنا ہو سکے وہ کیا جائے، اور اگر نہیں تو پھر بھائی نے کہہ دیا کہ بھئی ہم بالکل بھی علیحدہ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور اگر ان باتوں پہ صحیح مطلب نہیں ہوتا ہے مسئلہ، وہ اس کی امپلیمنٹیشن صحیح نہیں ہوتی ہے، تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ ہم نے تو اپنا حق ادا کر دیا، اور اگر یہ ساری باتیں نہیں مانی جائیں گی اور صحیح لا اینڈ آرڈر نہیں چلے گا اور کرپشن ختم نہیں ہوگی تو پھر یہ کسی کے ہاتھ میں بھی بات نہیں رہے گی. اس پہ بھائی کہتے ہیں کہ انقلاب آنے والا. ہاں، لیکن یہ جس انقلاب کی آپ نے آخر میں تشریح فرمائی ہے، اس سے وہ انقلاب کوئی اچھی تبدیلی کے طور پر نہیں آئے گا، غالباً اینرکی کے طور پر آئے گا، ایک فساد اور فتنہ کی کیفیت ہوگی، غالباً ایسا ہوگا. نہیں، انشاءاللہ. دیکھیں، وہ جو بھائی نے جتنی بھی باتیں کی ہیں اس میں یہ ہے کہ ملک کے معزز ترین لوگ آئیں اور وہ مطلب یہ ہے کہ ان امور کو سنبھالیں تاکہ یہ نہیں، وہ کیسے ہوگا، اس کا طریقہ بتائیے نا. دیکھیے، ہمارے پاس اب آدھا منٹ 1.5 منٹ باقی ہے کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کے بعد وہ ملک کے اچھے لوگ آگے آئیں تو اسی جمہوری طریقے سے آگے آئیں گے نا. اگر آپ چاہیں گے کہ جمہوری کو تو ہم کہہ رہے ہیں اور اسی جمہوری طریقے سے یہ ہم لائیں گے. کوئی جمہوریت کا تو نام بدنام ہو گیا، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ صحیح نام والی جمہوریت ہو جائے. تو ہونا تو یہی چاہیے نا کہ آپ کی جیسے جماعت ہے اس کا ایک پیغام ہے، اس پر قوم کو آمادہ کیا جائے، وہ ایک اچھا پیغام ہوگا، اس میں تبدیلی کی نوید ہوگی، لوگ اس کو جوائن کر کے پارلیمنٹ میں پہنچے، وہاں تبدیلی لائیں، اقتدار میں آئیں اور لوگوں کو خوشحالی کا پیغام دیں. وہ انقلاب تو ایک اچھا انقلاب ہوگا. دیکھیں جی، وہ بھی انقلاب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ انقلبت الشیء، ایک شکل سے دوسری شکل میں چیز آ گئی، بدل گئی. ٹھیک ہے نا جی. یہ جو غلط چیز شکل ہے یہ الٹ گئی اور الٹ کے صحیح چیز ہو گئی، اس کا نام مانا ہے انقلاب. تو ہم ہر طریقے سے کوشش کر رہے ہیں اور بھائی 24 گھنٹے اس چیز میں مصروف ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ جو بھی قدم ہے ہماری پارٹی کا وہ اسی طرف اٹھتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ نظام صحیح ہو جائے، اور اگر پھر صحیح نہیں ہوتا ہے تو پھر سب کے اقوال آپ سامنے رکھ لیں. اور سب سے پہلے ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر پیرزادہ صاحب، آپ کا موقف سمجھنے میں ہمیں آسانی ہوئی آپ کی گفتگو سے. خورشید صاحب، میں چاہوں گا آپ بہت بریف ایک اگر کامنٹ کرنا چاہیں اس سے پہلے کہ ہم بریک پہ جائیں. ڈاکٹر صاحب، اصل میں 3 بنیادی چیزیں ہیں. میں اگر آپ وقت ہوگا تو اس کو ایلیبریٹ بھی کر دوں گا. اگلے سیگمنٹ میں کر لیں گے، آپ بات فرمائیے. جی، وہ 3 باتیں یہ ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ سوسائٹی واضح طور پر 2 حصوں میں بٹ جائے. ایک طرف وہ لوگ جو برسر اقتدار طبقہ ہے اور ایک طرف وہ لوگ جو محروم طبقہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ سوسائٹی کے اندر بات کہنے کی، اپنا نقطہ نظر پیش کرنے کی آزادی نہ ہو. اور تیسری صورت یہ ہے کہ لوگ جو محروم طبقات ہیں وہ کسی ایک قیادت کے تحت منظم ہو جائیں. یہ جب تک 3 کام نہیں ہوتے کوئی اس طرح کی تبدیلی نہیں آ سکتی.
پاکستان کے اندر یہ تینوں صورتوں موجود نہیں ہیں، اور آپ مجھے وقت دیں گے تو میں انشاءاللہ اس کو ایلیبوریٹ کر کے بتاؤں گا کہ یہ تینوں انگریڈینٹس بیسک یہاں فراہم نہیں ہیں جو کسی انقلاب کے لیے ضروری ہیں۔ بہت شکریہ خورشید صاحب۔ خواتین و حضرات، ایک بریک کی اجازت دیجیے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے، یہ پروگرام ابھی جاری ہے۔